हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू रिव्यू ऑन पॉइंट। आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे। इन बारिशों के मौसम में अपने आप को ज़रा केयर के साथ रखें। सो हियर इज़ द शॉर्ट एंड प्रिसाइज रिव्यू ऑफ द न्यू ड्रामा, मोस्ट एंटिसिपेटेड ड्रामा एंड मोस्ट हाई बजट ड्रामा, मैं मंटो नहीं हूँ। तो लेट्स स्टार्टिंग में हमने देखा अंदरून शहर, कहना चाहिए लाहौर का। क्या बादशाह मॉस्को दिखाया तो साफ पता चल गया है कि ये लाहौर की गलियों में बना हुआ एक बहुत बड़ी सी कोई हवेली होती है, जहाँ पर ये दो भाई जाकर बैठते हैं और इनके आपस का कोई मसला है जिसे अपने किसी बुज़ुर्ग के पास ये सुलझाने के लिए जाते हैं। ये जाते हैं काफ़ी अरसे तक, मतलब पहले भी ये जाते रहते हैं, मगर कोई सुलह सफाई का नहीं हो पाता, मतलब सुलह सफाई नहीं होती, मगर ये जाते ज़रूर है कि एटलीस्ट बात तो होती रहे। एक भाई है सिराज अमृतसरी, प्लेड बाय आसिफ रज़ा मीर, और दूसरा भाई है बेनियामीन, प्लेड बाय बाबर अली, और इनकी एक बहन है सुरैया, प्लेड बाय साइमा। तो अभी तक देखने से यही लग रहा है कि जो इनकी बहन है सुरैया, उनके दो बेटे कत्ल किए गए हैं, बेनियामीन के थ्रू कत्ल हुए हैं, जिसकी बेस पे जो इनका लड़ाई है आपस में वो ये है कि बेनियामीन के भी दो बेटे इसको मिलेंगे लाशों की सूरत में, तो ही ये सुलह हो सकेगी। और बाकायदा तौर पे ये मन्नतें मानती है पीर मक्की के दरबार पे जाके इस चीज़ की कि सुलह ना हो, क्योंकि सिराज वहाँ बैठ के यही बात करता है कि सुरैया की ये डिमांड है, जबकि जो बेनियामीन है वो एकदम गुस्से में आ जाता है कि कोई मेरे बेटों की तरफ मेरी आंख से भी ना देखे। तो लगता है ऐसा ही है कि हमेशा की तरह यहाँ पर बातचीत होती होगी, बट इसी बात पर बात रुक जाती होगी, सुलह नहीं होती होगी कि बेनियामीन ज़ाहिर है अपने बेटे कौन देता है भाई, किसी को सबको अपनी औलाद प्यारी होती है। दूसरी तरफ हमें ये भी आइडिया हुआ कि सिराज के भी अपने दो बेटे हैं, जिनमें से एक जो है वो अब बेड पे आ गया है और एक जेल में है, और दूसरी तरफ अभी तक हमने बेनियामीन का एक ही बेटा देखा जिसका बिल्कुल लिटरली सिर्फ एक ही शॉट देखा है, वो है अजान समीहान। इनके नाम क्या है इस ड्रामे के अंदर अभी तक ये तो रजिस्टर नहीं हो रहा। आई थिंक नो रोज़ है सिराज के बड़े बेटे का नाम, और छोटे का नाम शमशेर होगा, जो कि लगता है कि नमीर खान प्ले कर रहे होंगे। और इनकी एक बेटी भी है सिराज अमृतसरी की, महमल, जो कि प्ले कर रही हैं सज्जर अली। सुरैया जो कि इनकी पुप्पो लगती हैं, उनके साथ इनकी बहुत ज़्यादा अटैचमेंट दिखाई गई है। जब हम आगे चलते हैं और महमल की पढ़ाई की कोई बात होती है, क्योंकि वो आगे पढ़ना चाहती है, जबकि घर से इजाज़त नहीं मिल रही होती, और फिर वो पुप्पो को कहती है कि आपने ये बात मनवानी है, और फिर पुप्पो जो हैं वो सिराज अमृतसरी से ये बात मनवाती हैं। बेनियामीन की जो वाइफ है वो प्ले कर रही हैं सबा हमीद। इन दो एपिसोड्स में जो हमने बेसिक चीज़ देखी, पहले एपिसोड में तो हमने यही देखा कि प्रेमिस क्या है ड्रामे की, आपस में क्या रिश्ते हैं, किस तरह, क्योंकि अभी खुल के बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा था कि सिराज और बेनियामीन का क्या रिश्ता है। लेकिन स्टार्टिंग में ही वो भाई साहब करके भी बात करते हैं और भतीजे करके भी रेफ़र करते हैं अपने बच्चों को, तो उससे ऐसा लग रहा था कि ये दोनों आपस में भाई ही होंगे। दूसरा एक मुद्दा ये था इस एपिसोड के अंदर और दूसरी एपिसोड के अंदर भी कि महमल को पढ़ाई आगे करनी होती है और उसको पहले इजाज़त नहीं मिल रही होती। जब उसको इजाज़त मिलती है फिर ये फुप्पो के साथ ही जाके अपना एडमिशन करवाती है। उनके प्रिंसिपल होते हैं, डीन साहब होते हैं, वो इन्हें कोई अनपढ़ सा समझ रहे होते हैं, आई थिंक सो। और फिर वो जब ये बताती हैं कि मैं गुंडे की बेटी हूँ महमल, तो फिर फ़ौरन ही इसका एडमिशन कर दिया जाता है। पहले वो रिफ्यूज़ कर रहे होते हैं कि एडमिशन डेट तो गुजर चुकी है, तो हम तुम्हें एडमिशन नहीं देंगे। जबकि दूसरी तरफ जो सुरैया है वो भी सिराज से इसकी फ़ोन पे बात करा देती हैं डीन की, जिससे वो कहता है कि गुंडे तो ये लग ही नहीं रहे, काफ़ी पढ़े लिखे टाइप आदमी लग रहे हैं। बेसिकली है यही सीन कि ये लोग कोई डॉन कल्चर के ऊपर ये ड्रामा बना हुआ है, मगर ये कोई पढ़े लिखे टाइप सिविलाइज किस्म के गुंडे हैं। ये ड्रामा देखना कुछ इसलिए भी आसान लगा पहली दो किस्सों तक, क्योंकि राइटर हैं इनके खलीलुर रहमान कमर, और फिर आपको पता है उनके डायलॉग्स कुछ इस तरह के भी होते हैं जो दिमाग की दही कर देते हैं। होपफुली आगे जाके अल्लाह करे कि ऐसा ना हो कि वो एक बंदे के जो डायलॉग डिलीवरी हो वो ही 5-5 मिनट की हो, तो फिर ड्रामे को समझना बहुत मुश्किल हो जाता है। फर्स्ट एपिसोड में तो यही सब कुछ था। इन द एंड हम देखते हैं कि ट्रैफिक जैम हुआ होता है और आके गुंडे जो हैं वो गोलियां चलाते हैं किसी गाड़ी के ऊपर, पीछे से पुलिस आती है, और फिर गाड़ी से बाहर एक बंदा निकलता है, मतलब उसका सिर्फ सर निकलता हुआ देखता है कि वो आगे देख रहा होता है कि हुआ क्या हो, और वो होता है मंटो, प्लेड बाय हमायूं सईद। और उसको अभी तक सारे मंटो साहब, मंटो सर के ही रेफ़र कर रहे हैं, तो इसको ही हम मंटो ही बोलेंगे, पूरा नाम नहीं अभी तक पता चल रहा।
سیکنڈ ایپیسوڈ اسٹارٹ ہوتی ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو محمل ہے وہ آ رہی ہے اپنے راستے اور جو منٹو صاحب ہیں وہ آ رہے ہیں اپنے راستے سیم یونیورسٹی کے اندر. غالباً وہ ان کے پروفیسر ہوں گے. جو کچھ محمل آ کے کرتی ہے وہ تو بعد کی بات ہے، لیکن پہلے جس طرح سے ان کا تعلق ہوتا ہے، مطلب جس طرح ان کی سٹارٹ ہوتی ہے آپس میں کہ یہ جاتی ہے، اس کی پہلے سے ہی کلاس میں ایک سیٹ ریزرو ہوتی ہے، اور چونکہ اس نے دھاک بٹھا دی ہوتی ہے پوری یونیورسٹی میں کہ ہم مرڈر وغیرہ کرتے ہیں اور میں امرتسری کی بیٹی ہوں دس اینڈ دیٹ، تو سب اس کو ڈر کے مارے سب کچھ دے بھی رہے ہوتے ہیں کہ جیسے سیٹ ریزرو ہے تو اس کے لیے وہ خالی ہے. منٹو کی کلاس ہوتی ہے تو جب وہ جا کے ادھر بیٹھتی ہے بغیر پرمیشن لیے ایک تو آ جاتی ہے. مجھے یہ سمجھ نہیں ہے کہ یہ کس بیس پہ جا کے ایسے بیٹھ جاتی ہے، آخر اسکول کالج بھی تو گئی ہوگی تبھی آ کے یونیورسٹی بیٹھی ہے نا. تو بہرحال یہ جا کے بیٹھتی ہے، وہ سر اسے کہتا ہے کہ تم میرے سے پرمیشن لیے بغیر آ گئی ہو اندر. وہ اسے پرمیشن لیتی ہے اندر ہی کھڑے ہو کے، اور پھر وہ اس کو نکال دیتا ہے، کلاس سے نکال دیتا ہے. وہ لائبریری چلی جاتی ہے. پھر باقی کے جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ بتاتے ہیں کہ یہ ایکچولی میں ڈان کی بیٹی ہے، اور پھر وہ لائبریری میں جاتا ہے. یہ تھوڑا مجھے زیادہ لگا کہ لائبریری میں پروفیسر جا رہا ہے ایک اسٹوڈنٹ کے پاس، اور پھر وہ کور اپ کرنے کی کوشش کر رہا ہے ڈر کے مارے کہ اچھا یہ گنڈے کی بیٹی ہے تو اس کے ساتھ کچھ نہ ہو جائے. تو اپنے آپ کو مطلب کلیئر کر رہا ہوتا ہے اور اسے کہہ رہا ہوتا ہے کہ آپ کے ابو سے ملاقات ہوگی تو میرے دوست بن جائیں گے دس اینڈ دیٹ، اور اس طرح کہ یہ تھوڑا سا مجھے زیادہ لگا. اس کے علاوہ کسی اور لڑکے سے لے کے یونیورسٹی کی پریمس میں ہی یہ سگریٹ بھی پی رہی ہوتی ہے، اور ذرا گنوں شنوں کی مرڈرز وغیرہ کی باتیں کر رہی ہوتی ہے، اور اس طرح کا اس کا ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے. تو پہلے دن ہی لوگ جو ہیں وہ مطلب یہ اپنی دھاک بٹھا دیتی ہے کہ بھئی میں گنڈے کی بیٹی ہوں دس اینڈ دیٹ. دوسری طرف جب ہم نے انٹری دیکھی تھی منٹو صاحب کی تو ہوتا یہی ہے کہ جتنی اس وقت گولیاں برس رہی ہوتی ہیں تو ایک کبوتر بیچارے کو بھی گولی لگ جاتی ہے، اور پھر منٹو صاحب اس کو ریسکیو کرانے کے لیے ویٹ کے پاس لے گئے ہوتے ہیں. نیکسٹ ڈے جب وہ جاتے ہیں ویٹ کے پاس اپنے کبوتر کا پتہ لینے، تو وہاں پر جو ویٹ ہوتا ہے وہ بھی کچھ اس قسم کی باتیں کرتا ہے کہ کچھ پتہ نہیں بیوی سے ریلیٹڈ باتیں کرتا ہے، جس سے ہمیں پھر اندازہ ہو جاتا ہے کہ وہاں پر منٹو صاحب کہتے ہیں کہ میری بیوی نہیں ہے دس اینڈ دیٹ. ایک اور ہم نے کریکٹر دیکھا ہے جس کا نام ابھی تک مجھے نہیں پتہ چل سکا، پلیڈ بائی صنم سعید. ان کا بھی کم بیک ہوا کافی عرصے کے بعد ٹی وی کے اوپر، اور ایکٹنگ بھی بہت زبردست ہے. فار اے ریزن اتنی بڑی کاسٹ ہے اس ڈرامے کے اندر، کیونکہ جس لیول کا پھر خلیل صاحب کا اسکرپٹ ہوتا ہے تو کوئی اس قسم کا ویٹرن ایکٹر ہی اس کو پرفارم کر سکتا ہے. بہرحال ایکسپریشنز کے ساتھ اس طرح کے ڈائلاگ دینا کوئی واقعی کمال اداکاری ہوگا جو یہ کام کر دیتا ہے، جیسے کہ صنم سعید نے بھی کیا. صنم سعید پروفیسر ہی ہیں اس یونیورسٹی میں، اور منٹو صاحب کی نیبر بھی ہوتی ہیں، کیونکہ وہ شام کو ان کے گھر حلوہ لے کے آتی ہیں جہاں پر وہ اپنے کسی لو انٹرسٹ فیروز کا بھی ذکر کرتی ہیں. اب یہ نہیں پتہ چل رہا کہ لو انٹرسٹ تھا جن کو انہوں نے ٹھٹ کرایا ہے، یا پھر ان کا ایکس ہسبینڈ تھا یا فیانسے تھا، کچھ ابھی تک اتنا آئیڈیا نہیں ہوا. بہرحال وہ منٹو صاحب سے ان کے گھر آ کر اس بارے میں ساری ڈسکشن کرتی ہیں کہ فیروز آیا تھا اور میں نے اس کو اندر نہیں آنے دیا اور میں نے اسے چلتا کر دیا، اور پھر چھوٹی موٹی ڈسکشن ہوتی ہیں. ہاں بہت زیادہ ہیوی ڈائلاگس تھے، بہت زیادہ فلسفہ تھا محبت کو لے کے، رشتوں کو لے کے اس والے اسپیسیفک سین میں، اور وہ ہونا ہی تھا. اللہ کرے کہ آگے جا کے ہر سین کے اندر ہر بندے کے کریکٹر کے ساتھ اتنے زیادہ ڈیپ قسم کے اور لمبے ڈائلاگس نہ جڑے ہوئے ہوں. باقی اگر تعریف کی بات کی جائے تو ہر ایک کریکٹر کا اپنا ہی آرک نظر آ رہا ہے ابھی تک، اور ایکٹنگ بہت زبردست تھی. ہمایوں سعید کی بھی فار اے چینج تھوڑی ڈفرینٹ ایکٹنگ تھی. سجر علی کی ایکٹنگ تھوڑی چلبلی سی جیسی وہ بنی ہوئی ہے، اور سائمہ کی ایکٹنگ بہت زبردست ایکسپریشن کے ساتھ. اب ظاہر ہے وہ پنجاب سے ہیں اور پنجابی ہیروئن رہ چکی ہیں بہت بڑی، تو ان کے ڈائلاگ میں تھوڑا بہت اوپر نیچے ہو جاتا ہے، مگر بالکل وہ پنجابی ٹچ بھی نہیں ہے اردو میں، تو دیٹس اے پازیٹیو اور ایک اچھی چیز ہے. باقی ان کی پریزنس تو ہے ہی، اسکرین پریزنس تو زبردست ہے سائمہ کی. بابر علی صاحب ہوں یا پھر آصف رضا امیر ہوں، صبا فیصل جو کہ سراج امرتسری کی وائف بنی ہوئی ہیں، ان کی ایکٹنگ بھی بہت اچھی ہے. اچھا وہ یہ چاہتی ہیں کہ صلح ہو جائے، جبکہ جو سائمہ کا کریکٹر ہے سریا وہ یہی چاہتا ہے کہ صلح صرف ایک ہی سین میں ہو سکے گی جب بنیامین کے گھر سے بھی 2 لاشیں گریں گی، یعنی کہ اس کے 2 بیٹوں کی لاشیں. اور آئی ہوپ وہ چاہتی ہے کہ صلح کبھی نہیں ہوگی، کیونکہ شاید وہ چاہتی ہے کہ اس کے جو بھتیجے ہیں اگر تو ایسا ہی ریلیشن ہے تو وہ نہ مریں. ہاجرہ یامین کو بھی ہم نے دیکھا، وہ محمل کی کلاس فیلو بنی ہوئی ہیں، یعنی کہ منٹو سے وہ بھی پڑھتی ہیں اسی یونیورسٹی کے اندر. لیٹس سی
آپ لوگ کو ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے پلیز کامنٹ کر کے بتائیے گا ضرور. ٹل دین یو گائز پلیز ٹیک کیئر. سبسکرائب دا چینل, شیئر دا ویڈیو, لائک دا ویڈیو. تھینک یو.